टू अवर चैनल एवरेज डायरी। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे और मेरी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें। 2024 लास्ट डेज है, यानी कि दिसंबर। हमेशा की तरह यादगार, खूबसूरत, सर्द, लेकिन उस सर्द मौसम में जो सूरज की पहली किरण लगती है और उसके बाद वो सुनहरी बादल और वो बर्फ़बारी और वो छोटी छोटी बारिश बूंदाबांदी हो जाती है, सर्द हवाएं, मगर साथ ही आग के आगे बैठे हुए वो आग को देखना, तपना और कॉफ़ी पीना, चहलकदमी करना, किताबें पढ़ना, कितना खूबसूरत लगता है ये एक एहसास। या फिर पुराने किस्से कहानियाँ सुनना। ये दिसंबर बड़ी कहानियाँ लेके हमेशा हमारी ज़िंदगी में आता है, जाता है और हम याद करते हैं व्हाट्स द एंडिंग एंड व्हाट्स द बिगनिंग, यू नो, नई खुशियाँ, ड्रीम्स, लॉट ऑफ थिंग्स। सो फ़िलहाल अभी हम इस दिसंबर में हैं। इस दिसंबर में अगर तुम्हें देखो, एक चीज़ जिस पे मैंने काम किया और एक चीज़ जिस पर हमें काम करना चाहिए, शुक्रगुजारी। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करें। यकीन कीजिए, शुक्र हमें वो दिखाता है जिसको हम नहीं देखते या देखना नहीं चाहते, या अगर हम देख भी लेते हैं हम उसकी कदर नहीं करते। हमें इसकी वैल्यू को पता ही नहीं होता कि कुछ चीज़ें हमारे पास बग़ैर किसी कह लें एफ़र्ट्स के पड़ी होती है और हम वही एक मिसाल है कि हमारा एक दांत टूट जाए और ज़ुबान जो है उसी एक दांत के पीछे होती है, जबकि जो बाकी के दांत हैं वो सलामत हैं, हम उसे कभी नहीं देखेंगे। सो शुक्र हमें वो चीज़ दिखाता है जो हमारे पास है, और जब हम शुक्र करते हैं तो हम लम्हे मौजूद में रहते हैं। ना तो हमें कोई माजी से गिला होता है, हाय मेरे साथ ऐसा हो गया, मैंने तो ऐसा कर दिया था, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, फ़लाँ ने मुझे ऐसा क्यों बोला, क्यों ऐसा हुआ, तब ऐसा होना चाहिए था, नहीं हो सका। अच्छा, तो दूसरी चीज़ मुस्तकबिल के बारे में सोचते हैं, अगर ऐसा ना हुआ, वैसा ना हुआ, यानी कोई सोचा हुआ स्टडी से रिलेटेड या फिर जॉब से रिलेटेड कुछ भी, यानी ख़यालात होते हैं, सोच रखनी चाहिए, अपने गोल्स सेट करने चाहिए, मगर पॉजिटिव वे में, हमेशा नेगेटिव वे में ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, यूँ करना है, वैसे करना है, लोगों ने क्या बोलना है, नहीं, ऐसे नहीं। खुद को हमेशा ओन करना है, अपनी कदर खुद करनी है, अपने आप को खुद अप्रिशिएट करना है, क्योंकि हम अपने अच्छे दोस्त हैं, हमने अपना अच्छा दोस्त बनना है। अच्छे दोस्त जो होते हैं वो आपको आप जैसे हैं वैसे कबूल करते हैं। सो ओन कीजिए खुद को, अपनी कदर खुद कीजिए और शुक्र अदा करना शुरू कर दीजिए। उसके साथ साथ जब आप शुक्र अदा करेंगे हर नेमत पे, शुक्र है अल्लाह ने मुझे हाथ दिए, ज़ुबान दी, बोलना दिया, आवाज़ दी, फिर एक कॉन्फिडेंस दिया कि मैं बात कर सकती हूँ, शुक्र है आंखें दी हैं, देखना नसीब किया और चलती हूँ, यानी कि अनगिनत चीज़ें हैं जिन पे हम शुक्र अदा कर सकते हैं। और फिर अच्छे लोगों का साथ, अच्छी महफिल में उठना बैठना, ये भी कितनी बड़ी नेमत है, अच्छी फैमिलीज़ का मिलना। सो जब इतनी सारी चीज़ें होंगी तो हम ख़ुद को मज़ीद पॉजिटिव वे में हम आगे लेकर बढ़ते चले जाएंगे कि अगर एक दो चीज़ें नहीं भी हुई तो कोई बात नहीं, खैर है, इसमें खैर है। कोई भी चीज़ अगर नहीं होती उसमें ज़रूर कोई ना कोई खैर छुपी होती है, तो उस खैर के लिए सब्र करना है और शुक्र करना है कि
اللہ پاک آپ کا شکر ہے آپ نے مجھے اس حال میں رکھا. ہو سکتا ہے ایسا نہ بھی ہوتا، یعنی کہ جو اس حال میں ہم ہیں کہ ہماری تو اتنی محنت نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم اچھے حال میں ہیں، تو اس پر بھی شکر ادا کرنا چاہیے. ہمیشہ اپنے پاس جو چیزیں ہیں، جو نعمتیں ہیں، ان پہ شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ بہت سے لوگوں کے وہ خواب ہوتے ہیں جو زندگی ہم آپ پہ گزار رہا ہے. کتنے ہی لوگ ہیں وہ زندگی گزارنے کا خواب دیکھتے ہیں، کتنے ہی لوگ ہیں جو بے گھر ہیں. اگر آپ آرام سکون سے اپنے گھر میں 2 وقت کی روٹی حلال طریقے سے کھا رہے ہیں، شکر ادا کیجئے. بہت سے لوگ اس سب کے لیے بھی اپنی زندگیاں، اپنی قسمت، اپنا بہت کچھ، اپنا وقار، اپنے کہہ لیں کہ سیلف رسپیکٹ، ہر چیز کو داؤ پہ لگا دیتے ہیں. بڑا سودا کرتے ہیں اس چیز کا، خود کو کہہ لیجیے کہ ہر انسان کی، کوئی بھی انسان ہے ایک سیلف رسپیکٹ ہے. بٹ جب اسٹرگل کی بات آتی ہے، جب کہہ لیں کہ رزق حلال کی بات آتی ہے، یا جب پیٹ بھرنے کی بات آتی ہے، جہاں ہو جاتا ہے نا کہ روٹی کی پیٹ بھرنا، تو تب پھر انسان، شاید مجھے نہیں لگتا کہ کچھ اور دیکھتا ہوگا، تب اس کو یہی ہے، خیر ہے، کم از کم پیٹ تو بھرے گا، کم از کم رزق حلال تو ہے. ایسا ہے، کوئی بات نہیں، 2-4 باتیں ہی تو سن لی، کوئی بات نہیں، یہاں سے ایسا ہو گیا، اٹس اوکے. یعنی کہ ہم جو اتنے آرام سکون سے، اتنا چھوٹی موٹی باتیں. ایک اور چیز یہاں پہ میں کلیئر کروں کہ یہ جو اپس اینڈ ڈاؤن ہے نا، ہمارے سر ہیں ہمارے، وہ اکثر ہمیں اس طرح کی چیزیں بتاتے رہتے تھے. تو جب انہوں نے کہا تھا کہ لائف کیا ہے، واٹ از لائف، تو ہر ایک نے اپنی اپنی ڈیفینیشن دی تھی، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ زندگی جو ہے نا ہمیشہ اپس اینڈ ڈاؤن کی طرح ہے. یعنی کہ لائف میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں. تو اچھا انسان، بہترین انسان وہی ہے جو ان کے ساتھ چلے. ہم سیدھی لائن ہوگی تو اینڈ ہے، ہم نے اس کے کچھ بھی اپوزٹ کیا تو وہ بھی نہیں چل سکتے. سو زندگی میں کبھی اچھا ہوتا ہے، کبھی برا ہوتا ہے. سو بی ریڈی ہر حال کے لیے، اپنے آپ کو شکر کے ساتھ. شکر جب ہم کریں گے، ہم فزیکلی بھی فٹ رہیں گے، مینٹلی بھی فٹ رہیں گے. سو یہ دونوں چیزیں فٹ رہنا بہت ضروری ہے. ابھی ایک چیز ایسے ہی مائنڈ میں آ رہی تھی، تو میں نے سوچا چلیں اس پہ بات کر لیتے ہیں. آج کل ایسا ہے کہ بہت سی چیزیں نا، جیسے جیسے یہ سال اختتام کو جا رہا ہے، تو مائنڈ میں بہت کچھ ہے، بہت سے کورسز چل رہے ہیں، بڑی سی چیزیں سیکھی جا رہی ہیں، بٹ وہ مکس کچھ مکسچر ہی بن رہا ہے. تو میرا روز کا یہ ہوتا ہے کہ چلو کوئی نہیں، لکھ لیتے ہیں. وہ لکھا وہ تو ہے، لیکن وہ لکھا ہوا صرف میں سمجھ سکتی ہوں، یا کوئی باتیں ہوتی ہیں جیسے 2 لفظ لکھ دیتی ہوں، درگزر، یا صبر، یا پھر اعتدال. اب مجھے پتہ ہے کہ وہ میں نے کس چیز سے لنک کیا نا، تو سوچا ہے ویڈیوز اس پہ بھی بنائی جائیں گی، اس پہ بات کروں گی. بٹ فی الحال میرے مائنڈ میں تھا کہ ہم نا جب ہر حال میں شکر ادا کرتے ہیں تو بہت سے معاملات بہتر ہو جاتے ہیں. سو آن دس ٹائم ناؤ آئی ایم گوئنگ، جلدی سے میں نے کہا کہ ویڈیو ریکارڈ کر لی جائے. اور فی الحال تو آڈیو ہے، اس کو بعد میں کر لیں گے، دیکھ لیں گے. سو زیادہ لانگ ہو جائے گی تو پھر مجھے ہی ہوتا ہے کہ او مائی گاڈ اتنی لمبی ویڈیو. بٹ اب سوچا ہے کچھ نہ کچھ اپنی میموریز سے، یا پھر ایسی چیز خیر کی باتیں کہ ہمارے پاس جو ہے ہم کسی کو دیں تو ہمارے پاس الفاظ ہیں، دلاسے ہیں، تسلی ہے، ہم اچھے سے سن لیتے ہیں، اچھے سمجھا لیتے ہیں. تو جس کے پاس جو ٹیلنٹ ہے اس کو وہ استعمال کرنا چاہیے. سو the first thing is، ہم نے جو اس سال سیکھی، یہ ہم نے اگلے سال لے کے چلنی ہے، اپنی ذات کا حصہ بنانا ہے. وہ کیا ہے؟ شکر گزاری. ہم نے شکر ادا کرنا ہے. اوکے، فی الحال بس اتنا ہی کرنا ہے، زیادہ کچھ نہیں.
اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. اینڈ اوکے، فی امان اللہ.